کی ہوائیں ادھر کی ہے رہاں رہے مدینہ ہے غافل ذرا تو جا ہو پاؤ رکھنے والے یہ جٹ شرفت کی ہے محترم مرحوم حافظ محمد کمال صاحب کو اللہ بقائی جنہوں نے بڑی محنت اور مشقت کے ساتھ اس فاتحہ کا اہتمام کرتے تھے اور اس کے بعد آج ان کے گاؤں کے ان کے علاقے کے تمام تر لوگ قصبے کے لوگ مل کر کے اس محفل کا اہتمام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان سبھی حضرات کو مزید ترقیوں سے نوازے تیزی کے ساتھ سب سے پہلے چونکہ سود لے وہ بھی پتیا آنی پڑی سبحان اللہ سبحان اللہ سود لے پتیا آنی پڑی پتیا کرنے ہاری تم تو Oh.
سبحان اللہ حاکم ہزار حاکم
خود ملک آفاق ہے، خود ملک آفاق ہے، امی حسین کی بزم نسام پاک ہے، امی حسین کی امی حسین کی بزم نسام پاک ہے۔